خوش آمدید محترم ناظرین، آپ تمام کا ہیچ کے اے نیوز میں خیر مقدم ہے۔ آج بتاریخ 11 اپریل بروز جمعرات کو سارے ملک بھر میں عید الفطر کی خوشیاں منائی جا رہی ہے۔ بسوا کلیان میں بھی عید الفطر کی نماز ادا کی گئی اور سبھی بسوا کلیان کی عوام نے امن و شانتی کے ساتھ عید کی خوشیاں منائی۔ بسوا کلیان کی تمام مسلمانوں کی جانب سے پولیس ڈپارٹمنٹ اور سی ایم سی ڈپارٹمنٹ اور تمام آئے ہوئے لیڈران کا شکریہ ادا کیا گیا، اور یہاں پر پولیس کی جانب سے بہترین اور کافی کڑے انتظامات کیے گئے تھے۔ مسلیان کے لیے بھی کافی کڑے اور بہترین انتظامات کیے گئے تھے تاکہ آنے والے مسلیان کو کسی بھی طرح کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ پیش ہے بسوا کلیان سے نمائندہ رپورٹر شیخ اسلم کی ہیچ کے اے نیوز کے لیے یہ خصوصی رپورٹ۔ جانے والوں کو نیچے سے ہٹا لیں بھائی، کندلے میں نہ لیں، جانے والوں کو ہٹا لیں۔ جو ایک دم پیچھے آئے ہیں وہ ان سے بھی خواہش کی جاتی ہے کہ جلد سے جلد سب کمپلیٹ کر دیں بھائی۔ پرانے عیدگاہ کی طرف سے آخرت کی زندگی باقی رہے گی، مگر آخرت نہیں ہو رہا تھا۔ آخرت کی زندگی باقی رہنے والی، ہمیشہ کی زندگی، کبھی ختم نہ ہونے والی زندگی ہے آخرت میں۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دنیا اور آخرت کی زندگی کے ساتھ آپ ایک مرتبہ دنیا کے چکر کے اندر جو پڑ جاتا ہے، آخر تک جو ہے اسی چکروں کے اندر جو ہے پڑتا ہے، اور دنیا فریب دیتی ہے، اپنی طرف کھینچتی رہتی ہے، اور وہ اس کے پیچھے پیچھے جو ہے بھاگتا رہتا ہے۔ یہاں تک کہ جو ہے موت کا وقت قریب آ جاتا ہے، اجل کا وقت قریب آ جاتا ہے، پھر وہ اللہ سے جو ہے کہتا ہے باغ صدقہ واکم من الصالحین، اے میرے اللہ مجھے تھوڑی سی زندگی مہلت اور دے دے تاکہ میں نیک بن جاؤں۔ اللہ فرمائے ہوگا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے جو میرے راستے کے اندر اپنا مال خرچ کرتا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ میں اس کو 700 گنا بڑھا کے جو ہے اس کا اجر و ثواب دوں گا، یا اس سے زائد۔ واللہ واسع علیم، کہ اللہ بہت قدرت رکھتا ہے، اس سے زیادہ دینے پر بھی قدرت رکھتا ہے۔ ان کا ارشاد ہے آدمی مر جاتا ہے، آدمی اللہ اکبر، اللہ اکبر، واللہ الحمد۔
الحمد لله المنعم الأكبر وفى الوجور وبث السرور بيوم عيد منور الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الأكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الشافع يوم المحشر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن زكى نفسه وطهر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أما بعد فيا معشر الإخوان قال نبينا صلى الله عليه وسلم إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد فاشكروا الله تعالى فيه بأداء صدقة الفطر فإنها واجبة على مالك نصاب عن نفسه وطفله الصغير نصف ساع من حنطة وساع من تمر أو شعير الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد واستحب لكم أن اغتسلوا